अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़ुल्फ़कार लुड़का हफ्ज़ाबाद काले के गांव से बात कर रहा हूं। तो मैं जो कल औरत मार्च हुआ है उसके मुतल्लक़ आपसे बात करना चाहता हूं, आपको कुछ बताना चाहता हूं। एक तरफ तो मुझे बहुत खुशी हुई कि जिन अजीम औरतों ने इस मुल्क पाकिस्तान की बका के लिए जद्दोजहद की, बहुत कोशिश की, स्ट्रगल की, अपनी जान तक का नजराना पेश किया, उनको मैं सलूट पेश करता हूं। तो दूसरी तरफ मुझे बहुत दुख हुआ जब मैंने देखा कि औरतें जो हैं उनके हाथ में बैनर हैं, स्टेज पर डांस कर रही हैं, सर पे चादर नहीं है। तो बहुत दुख हुआ इस बात का। मुझे समझ नहीं आती, पता नहीं ये जो इदारे हैं, कानून हैं, ये इस बात की इजाज़त क्यों देते हैं। एक जो कानून गलत है उस कानून को आप पास क्यों करते हैं, जो हमारे मुआशरे के ख़िलाफ़ है। इस्लाम इस्लाम, हमारा मुआशरा, हमारा मज़हब इस बात की इजाज़त नहीं देता कि हमारी जो औरतें हैं, माएँ बहनें हैं, वो इस तरह बाज़ारों में स्टेज पर डांस करें। हमारे इस्लाम में ये काम नहीं है। जिन औरतों को जो औरतें अपने हकूक़ की बात कर रही थी, अपने हकूक़ के लिए जिन्होंने कल बैनर उठाए हुए थे, वो अगर उनको नहीं पता तो वो सूरत निसा पढ़ें। जब अल्लाह ताला ने कुरान पाक में सूरत निसा नाज़िल फरमाई थी तो उसमें उसने औरत के जो हकूक़ हैं वो सारे उस अल्लाह ताला ने बयान कर दिए हैं, फरमा दिए हैं। जिस औरत को अपने हकूक़ का पता नहीं है, हकूक़ के लिए वो ये कुछ कर रही है, वो सिर्फ़ और सिर्फ सूरत निसा पढ़े। हमारा जो इस्लाम है, हमारा मज़हब है, हमारा कल्चर है, वो इस बात की इजाज़त नहीं देता जिस तरह कल औरतें कर रही थी। इन औरतों में 80% जो औरतें थीं उनको ये नहीं पता कि ये मतलब मार्च किस लिए हो रहा है, क्यों हो रहा है। वो तो बेचारी ऐसे ही उनके साथ खड़ी हुई थी। तो दूसरी बात मैं आपसे ये करना चाहता हूँ, इक़्तिदार को छोड़ें, कुर्सी को छोड़ें। ये इक़्तिदार और कुर्सी आने जाने की चीज़ है। आप कुछ ऐसा अमल करें, कुछ ऐसा आप कानून लागू करें जो आपके लिए, इन लोगों के लिए मिसाल हो। बहुत दुख हुआ, दिली दुख हुआ कल कि ये जो औरतें हैं पता नहीं किस किस्म का हकूक़ चाहती हैं। हर तरह का हकूक़ तो इनको इनके घर मिल रहा है, हर तरह का हकूक़। जितनी मर्द की कोशिश होती है ना, इंसान की कोशिश होती है, जो घर चला रहा होता है, फैमिली लीडर होता है, उसकी ये कोशिश होती है कि मैं अपनी औरत को, अपनी बहन को, अपनी बेटी को, अपनी माँ को हर तरह का हकूक़ जो है वो दूँ, जिस तरह का हमारे इस्लाम में हकूक़ के मतलब कहा गया है। तो ये जो औरतें हैं ये इंतशार फैला रही हैं, हमारे मईशत को, हमारे इस्लाम को कमज़ोर कर रही हैं। तो इनके मतलब एक्शन लेना चाहिए। अगर ये कानून पास हुआ है तो इस कानून को आप ख़त्म करें। ये कानून इसलिए नहीं पास किया गया, इसलिए नहीं बनाया गया कि आप सड़कों पर आएँ, शोर शराबा करें, डांस करें। ये कानून तो इसलिए बनाया गया है कि जिन अजीम औरतों ने पाकिस्तान की बका के लिए जद्दोजहद की, उनकी तहरीक को दोहराया जाए, इसलिए ये कानून बना है। कल आपने शायद टीवी पर देखा होगा कि 8 ऐसे ममालिक हैं जिनमें हिजाब पर पाबंदी हो गई है। उन्होंने हिजाब पे पाबंदी लगा दी है। फ्रांस है, कनाडा है, बेल्जियम है, नीदरलैंड है, नीदरलैंड है। ये जो ममालिक है ना, इन्होंने हिजाब पे पाबंदी लगा दी है। जहाँ देखें किसी मुल्क वो भी आप ले लें, वहाँ मुसलमान की तज़लील हो रही है। नमाजी को नमाज़ पढ़ने की इजाज़त नहीं है, औरत को हिजाब करने की इजाज़त नहीं है। तो हमारा जो मुल्क पाकिस्तान है वो दूसरे लोगों को
کے ساتھ ان کو کاپریٹ کرتا ہے، جو بھی کوئی غلط بولتا ہے اور ان کو مطلب فیور دے رہا ہے۔ فرانس کا جو سفیر ہے اس نے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف باتیں کی، غلط باتیں کی، تو وہ ابھی بھی ادھر ہے۔ فرانس میں جو ہوا، ہمارے مطلب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکے بنائے گئے، تو جو ابھی بھی جو فرانسیسی سفیر ہے وہ ابھی بھی پاکستان میں، اس کو نکالنے کے لیے ہمارے علماء کرام نے بہت جد و جہد کی، بہت کوشش کی، مگر پھر بھی وہ ابھی تک یہ مسئلہ جوں کا توں ہے۔ میں صرف آپ لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ اقتدار، یہ کرسی عارضی ہیں۔ آپ اپنی بقا کے لیے کچھ ایسا کریں، اس ملک کے لیے کچھ اچھا کریں۔ ہر بندہ کرسی کے پیچھے دوڑا ہوا ہے، پیسے کے پیچھے دوڑا ہوا ہے، آخرت کی فکر نہیں ہے کسی کو کہ ہم نے مرنا بھی ہے۔ یقین کریں مجھے کل بہت دکھ ہوا جب میں نے یہ دیکھا ہے نا، یہ عورتیں جو ہیں نا، یہ ہمارے ملک کے مفاد کے لیے نہیں ہیں، ہمارے مفاد کے لیے نہیں ہیں، یہ صرف اور صرف ہمارے ملک کی معیشت کو تباہ کرنے کے لیے، کمزور کرنے کے لیے نکلی ہوئی ہیں، اور ان کو نکالا گیا ہے، ان کو فنڈنگ ہوتی ہے، ان کو پیسہ ملتا ہے کہ آپ روڈز پر آئیں، ناچیں، گانا گائیں، بینر اٹھائیں، اور اس کے بدلے میں ہم آپ کو پیسے دیں گے۔ وہ آپ پیسے لے کر اپنی عزتیں اچھال رہی ہیں اس طرح کی عورتیں۔ تو اس طرح کے جو سکینڈل ہیں نا، یہ پاکستان میں جو سکینڈل ہو رہے ہیں، ان کو ختم کرنا چاہیے۔ ہمیں مل جل کر جہاں بھی برائی ہو رہی ہو اس برائی کو روکنا چاہیے۔ ہمارا اسلام، ہمارا مذہب، ہمارا کلچر اس بات کی اجازت قطعاً نہیں دیتا کہ عورتیں جو ہیں وہ اس طرح کریں۔ عورتوں کو ان کے حقوق مل چکے ہیں۔ سورۃ النساء پڑھیں، عورتیں جو حقوق کی بات کرتی ہیں، ہمیں حقوق چاہیے۔ خوددارا کرسی کے پیچھے نہ بھاگیں، کرسی کے پیچھے نہ دوڑیں، اس ملک پاکستان کے لیے کچھ کریں آپ۔ ہمارے ملک میں کوئی ایسا کلچر نہیں ہے کہ جہاں بھی عورت کی مطلب تذلیل ہو۔ ملک پاکستان میں تو عورت کو بہت بڑا مقام ہے، عورت کا، کیونکہ ہم اسلام ہیں، مسلمان ہیں، کلمہ پڑھنے والے ہیں۔ یہ جو جتنی بھی کل میں نے عورتیں دیکھی ہیں نا، ان میں آپ نے بھی دیکھی ہوں کہ زیادہ تر عورتیں جو وہ غیر مسلم تھی، جو ہماری مسلمان عورتوں کو بھی ورگلا رہی تھی، ان کو ورگلا کر اپنے ساتھ لایا گیا، اسٹیج پر کھڑا کیا گیا، ان سے کمنٹس لیے گئے عورت کے حقوق کے متعلق۔ تو یہ جو پروپوگنڈا ہے نا، اس پروپوگنڈا کو روکا جائے۔ اگر آپ مزید اپنے ملک کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، اپنی معیشت کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، اپنے اسلام کو آگے لانا چاہتے ہیں، تو اس جو پروپوگنڈا یہ ہو رہا ہے، اس پروپوگنڈا کو روکیں آپ۔ آج میرا یہ سوال بنتا ہے اپنے علماء کرام سے، جو بڑے بڑے ہمارے پاکستان کے علماء کرام ہیں، وہ اتنے خاموش کیوں ہیں؟ اب ان کی آواز نہیں ٹی وی پر ہم سن رہے، تو ان کا بھی یہ رائٹ بنتا ہے کہ جو غلط ہوتا ہے اس کے متعلق آپ بولیں، فرنٹ لائن پہ آئیں آپ۔ کل اتنی بڑی غلط مطلب وہ ان کی حرکت تھی، اتنا بڑا غلط لانگ مارچ تھا ان کا، وہ عورت مارچ، وہ بالکل نامناسب تھا، آپ سبھی نے دیکھا، تو ان کو روکنے والا کوئی نہیں ہے۔ ایسی عورتیں جو ہیں نا، جو ہمارے ملک کی کوئی معیشت کو تباہ کرنا چاہتی ہیں، ہمارے اسلام کو نقصان پہنچانا چاہتی ہیں، ان کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے، ان کو روکنا چاہیے، ان کو سزا دینی چاہیے۔ ایک ایسا قانون لاگو ہونا چاہیے، ایک ایسا سسٹم لاگو ہونا چاہیے جو اس طرح کی عورتیں کرتی ہیں، اس طرح کے معاشرہ کرتا ہے، اس کے متعلق سزا ہونی چاہیے۔ یہ نہیں کہ ان کو اپریشیٹ کیا جائے، یہ بہت نامناسب بات ہے۔
کرسی کو چھوڑیں، اقتدار کو چھوڑیں۔ میں بار بار آپ کو پولیٹیکر جو ورکر ہیں، پاکستان کے جو سیاستدان ہیں، ان کے متعلق ان کو بات کر رہا ہوں۔ یہ سیاست کو چھوڑیں، اقتدار کو چھوڑیں، کرسی کو چھوڑیں، جو رائٹ کی بات ہے اس پہ آئیں۔ ہمارے ملک کی معیشت کو تباہ کرنے کے لیے بہت کچھ ہو رہا ہے، آپ کو یہ نظر نہیں آ رہا؟ خوددارہ میں آپ سے اپیل کرتا ہوں، اقتدار جو ہے وہ آنے جانے کی چیز ہے، اپنے ملک کو بچائیں، اپنی معیشت کو بچائیں۔ شکریہ، خدا حافظ۔